وہ کہے کہ یہ مٹھا میرا ہے تو آپ دونوں سے کھا جائے گا، اپنے ثبوت لاؤ. ثبوت تب مانا گیا جب کوئی اور دعویدار سامنے آیا. جب تک عقل کہے کہ اس کا کوئی مالک ہونا چاہیے اور ایک کے علاوہ کوئی ملکیت کا دعویٰ نہ کرے تو پھر کسی ثبوت کی ضرورت نہیں ہے. اب عقل کہہ رہی ہے کہ ایک قانون نمونہ ہونا چاہیے. عقل کہہ رہی ہے کہ ایک قانون نمونہ ہونا چاہیے، ایسا نمونہ جو معصوم ہو، خطاؤں سے پاک ہو، ایسا نمونہ جو عورت کی تمام صفات اپنی ذات میں رکھتا ہو. اگر عقل کہتی ہے کہ ایسا نمونہ ہونا چاہیے اور ایسی عورت ہمیں سنائے ایک کہ کوئی دوسری نظر نہ آئے تو اس ایک سے بھی دلیل مانگنے کی ضرورت نہیں. ضرورت دلیل تو تب ہو کہ تم نے کسی کی عصمت کا دعویٰ کیا ہوتا، تم نے کسی کے ماں اور بیوی ہونے کا دعویٰ کیا ہوتا کہ کامیاب مالک تھی، کامیاب بیوی تھی. اگر یہ دعویٰ ہی نہیں تو اب سیدہ کے مقابلے میں کوئی دوسرا امیدوار ہے ہی نہیں. دلیل کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن اگر چاہیں تو کوئی مدعی ہو یا نہ ہو، سیدہ کا یہ دعویٰ، یہ حیثیت محتاج نہیں ہے ثبوت کی. بے پناہ ثبوت موجود ہیں، آیت تقریب اس کی عصمت کی دلیل اور علی کے شوق، علی کی زبان سے اپنے زوجہ کی منہا اور قصائد کا ایک طرف بیان، بیوی کی حیثیت سے تو تعلق علی نے کرا دیا کہ یہ ایک پیمانہ ہی کافی ہے عظمت سیدہ کو سمجھنے کے لیے. یہ دو ہی قوانین تھیں حیات رسالت میں اور جناب سید جناب امیر المومنین کی حیات میں کہ جب تک یہ رہیں کسی اور شریک زندگی کی ضرورت محسوس نہیں ہوئی. ایک خدیجہ تھی سیدہ کی ماں اور ایک سیدہ کی ذات کہ جب تک یہ شریک زندگی ہیں کسی اور کی ضرورت نہیں. کسی اور کی ضرورت کا نہ ہونا، علی کا کسی اور سے شادی نہ کرنا، یہ قضا خود اس بات کی دلیل ہے کہ علی کی موجودگی میں شوہر کو اپنی شریک زندگی سے جو جو کچھ حاصل ہونا چاہیے تھا وہ سب اتنا باور مل رہا تھا کہ علی کو کسی اور کی ضرورت نہیں تھی. یہ بحث زوجہ کو کے قابل ہونے کی دلیل ہے. اور بحث ماں کا کمال دیکھتا ہے تو ماں کا کمال اس کی تربیت سے ظاہر ہوتا ہے. ماں کا کمال یہ نہیں ہے کہ وہ ماں بن گئی ہے. یہ ماں بن جانا تو ایک فطری عمل ہے، یہ نظام تربیت کا حصہ ہے، یہ ایک یوں سمجھ کے قدرتی شرائط کا وجود میں شرائط فراہم ہو جائے تو اس طرح سے اولاد دنیا میں آ جاتی ہے. اس اولاد کا پیدا کر دینا کوئی کمال نہیں ہے. اگر اولاد کا پیدا کر دینا کمال ہوتا تو دنیا میں جتنے بھی مخلوق ماں بنتی ہے اس سب کے لیے کہا جاتا کہ ان سب کے پیچھے ان کی اولادوں کی جنت ہے. ایک ناتراشیدہ پتھر دیا تھا، اس کو تراش کر
اس کے کردار کو اس کے مزاج میں اس طرح سے ڈھال دینا کہ کل جو پتھر تھا آج ہیرا نظر آنے لگے, اس وقت کہا جائے گا کہ ماں کا کارنامہ ہے. تربیت دینا ماں کا کام تھا اور تربیت دینا ماں کا کام تھا تو ماں کی ساری بڑائی ساری بزرگی اس کی ساری عظمت کی پہچان اس بات میں ہے کہ اس نے کیسی تربیت دی, کیسی تربیت دی. اور جب تربیت کی بات آئی تو تربیت کیا چیز ہے, تربیت کیا چیز ہے, زندگی کی سہولتیں فراہم کر دی جائیں, زیادہ سے زیادہ آسائشیں فراہم ہو جائیں, بچے کو اسکول جانے میں کوئی تکلیف نہ ہو, اس کے لیے سواری کا بندوبست کر دیا جائے, اس کی ہر پسندیدہ غذا اس کے سامنے حاضر کر دی جائے, وہ ادھر منہ سے بات نکالے, اس کی ہر خواہش کی تکمیل کر دی جائے تاکہ یہ بچہ اس تمام تکلیفوں سے محفوظ رہے جس کا ہم نے خود سامنا کیا تھا. یہی ہوتا ہے نا, لیکن یہ سب کچھ جو ہے یہ تربیت نہیں ہے. وسائل کی فراہمی کا نام تربیت نہیں ہے. پھر تربیت کیا ہے؟ تربیت نام ہے مشکلات کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت دینا. اگر کوئی طالب علم ساری سہولتیں فراہم کر دی جائیں, کسی وقت اپنے والدین کی شان میں گستاخی کرتا نظر آئے, نعوذ باللہ کوئی ایسی بات کرتا نظر آئے جو والدین کے دل آزاری کا سبب ہو, تو دنیا کہے کہ تم نے کیا سیکھا ہے, تم نے اتنی تعلیم حاصل کر کے کیا سیکھا ہے. یعنی جب کبھی وہ مرحلہ آئے کہ جب کوئی مشکل پیش آئے اس وقت تمہارا رویہ کیا ہوتا ہے. تربیت نام ہے مشکلوں کا مقابلہ کرنے کو کی صلاحیت پیدا کرنا. اگر مجھے یہاں سے اپنے گھر جانے کے لیے رہنما مقام کر دیا جائے, سواری دے دی جائے, تو مجھے پوچھنے کی ضرورت نہیں کہ راستہ کون سا ہے, کدھر سے مجھے جانا چاہیے. راستہ انسان اسی وقت پوچھتا ہے جب اسے راستہ چلنے کی ضرورت پیش آئے. یہ راستہ چلنا ایک غریب تھی نا, تو اس وقت ضرورت ہے کہ بتایا جائے کہ تم یوں جاؤ, ادھر مڑو, یہ نشانیاں ہیں, ان کو دیکھو تو فلاں مقام پہ پہنچو گے. چنانچہ رہنمائی کی ضرورت اس وقت ہوتی ہے جب کوئی مشکل زندگی میں آئے, تب ضرورت پیش آتی کہ کوئی بتائے اس مشکل سے کیسے گزرا جائے. تو اب تربیت کا صحیح پیمانہ یہ نہیں ہے کہ زندگی میں کتنی سہولتیں فراہم کی گئیں, تربیت کا پیمانہ یہ ہے کہ جب کبھی کوئی مشکل وقت آیا اس وقت اس شخصیت نے اس مشکل کا مقابلہ کیسے کیا. یہ تربیت کا پہچاننے کا ذریعہ ہے. اچھا مشکل کا مقابلہ کیا, کیسے پتا چلے کہ اس کی تربیت اچھی ہوئی ہے یا اچھی نہیں ہوئی؟ اس لیے کہ مشکل آئے گی, مصیبت آئے گی, تو ایک ایسی چیز ہے کہ انسان کے اختیار میں نہیں ہے کہ اس مشکل کو دور کر سکے. وہ سخت مسلط ہو گئی, اب تو اسے سامنا کرنا ہی پڑے گا. ہر شخص آنے والی مصیبت کو جھیلے گا. ابھی جھیلنا کس انداز سے ہے کہ ہمیں پتا چلے کہ اس کی تربیت ہوئی تھی کہ نہیں ہوئی تھی. کوئی طریقہ ہونا چاہیے نا جانچنے کا کہ اس کی تربیت صحیح ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے. تو جناب والا اس کی سیدھی سی پہچان یہ ہے کہ یہ انسان جب عام زندگی ہوتی ہے, جب راحتوں میں زندگی گزار رہا ہوتا ہے, تو کوشش کرتا ہے کہ دنیا والے اس کو اچھا سمجھیں. ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ دنیا والے اس کو اچھا سمجھیں. چنانچہ اس کا رویہ انتہائی انکشار کیے ہوئے, انتہائی اخلاص سے آراستہ رویہ بڑی محبتوں سے پیش آتا ہے, دوسروں کے لیے دعوے کرتا ہے کہ آپ کو کوئی مشکل پڑی تو گھبرانے کی ضرورت نہیں, میں موجود ہوں, میں مدد کر دوں گا. بڑا ملنسار ہے, بڑا دوست نواز ہے, بڑا مشکل کشائی پہ آمادہ ہے, بڑا غریب پروری کے دعوے دار ہے. یہ ساری کیفیتیں موجود ہیں, لیکن کہیں ایسی صورتحال آ جائے کہ اس کو کھانے کے لیے روٹی نہ مل رہی ہو, ایسے حالات میں گرفتار ہو جائے, جارش کی فراہمی دشوار ہو جائے, ایسے مرحلے پر کوئی آ کے سوال کر دے کہ مجھے کھانے کے لیے دے دو, تو اگر وہ جھجھلا کے کہے کہ میاں مجھے تو مل نہیں رہا, تمہیں کہاں سے ملا ہوں, تو سمجھ لیجیے کہ کہیں تربیت میں کوئی کسر رہ گئی تھی. اور اگر اخلاق ختم ہو گیا تو سمجھ لیجیے کہ تربیت میں کوئی کوتاہی رہ گئی.
مشکل کے جس سطح پر پہنچ کر انسان اپنے کردار کو چھوڑ دے وہ اس کے تربیت کی انتہا ہے. کچھ ایسے ہیں کہ ابتدائی مشکل ہوتی ہے اور گھبرا جاتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں, ترجمہ بالکل بدل جاتا ہے, مزاج میں جھنجھلاہٹ آ گئی, غم غصے کا اظہار ہونے لگا, زمانے کی شکایت کرنے لگے, معلوم ہوا کہ بہت ہی ناقص تربیت تھی جو اتنی جلدی ذرا سی بات پہ گھبرا گئے. لیکن کچھ ایسے ہیں کہ چھوٹی موٹی مصیبتیں جھیل جاتے ہیں, ہاں کوئی بڑی مصیبت آئے تو اس وقت ان کے اوپر اثر ظاہر ہوتا ہے, کچھ اس سے بھی زیادہ بڑی منزل کے اوپر پہنچ کر اپنے کردار میں تبدیلی محسوس کرتے ہیں. لیکن جب تک جس سطح پر پہنچ کر کردار بدل جائے, سمجھ جائیے کہ یہاں تک تربیت تھی اور اس کے بعد تربیت ناقص ہو گئی. جب یہ معیار رکھا اور اس معیار کو سامنے لے کر ہم دنیا میں کسی مسانی خاتون کی تلاش میں چلے تو ہمیں ایک ماں نظر آئی کہ جس کو اللہ نے چار فصل عطا کی, چار اولاد عطا کی, دو بیٹے دو بیٹیاں, اور ان بیٹے بیٹیوں کو جو کچھ زندگی میں فراہم ہو سکتا تھا وہ سب فراہم کیا گیا. لیکن تربیت کیسی دی گئی, اس تربیت کا پتہ قرینے میں نہیں چل سکتا تھا, جبکہ رسول کا سایہ سب پہ تھا پتہ نہیں چل سکتا تھا, جب علی موجود تھے اس وقت تک پتہ نہیں چل سکتا تھا, ماں باپ کی موجودگی میں اولاد کا کردار ظاہر نہیں ہو رہا تھا. ہمیں تو انتظار تھا کہ کوئی مصیبت کا لمحہ آئے, اور جب مصیبت کی منزل آئی تو ایسی مصیبتیں کہ کائنات میں ایسی مصیبتیں کسی پہ نہیں پڑی تھی. اس وقت اگر ان چاروں کا کردار نہیں رہے جو زمانے امن میں تھا تو مان لیجیے کہ سیدہ کی تربیت سے بڑھ کر بہتر تربیت کوئی ہو نہیں. کیسی تربیت تھی, کیسی تربیت تھی کہ اس گھرانے کے جس فرد کو دیکھیے, اور کیا کہنے کہ تربیت دینے کے لیے مدت تعلیم کے دن ہے, مدت تعلیم کے دن ہے. ایک بچے کو سات سال, دوسرے کو مشکل سے چھ سال, تیسرے کو پانچ سال, چوتھی بچی کو مشکل سے چار سال. یہ سن ہے, 18 سال میں ماں دنیا سے رخصت ہو گئی, اس عمر میں بچوں کو چھوڑ دے. دیکھیں اگر ان میں سے ایک بچہ بھی کامل ہو جائے تو اس کا کریڈٹ خاتمہ جنت کو جاتا ہے. لیکن جب ہم یہ دیکھتے ہیں وہ اگر ایک غلط کردار کا ہوتا اور باقی معمولی کردار کے ہوتے تو ہم کہتے سکے گا تربیت تو دی, لیکن پورا موقع نہیں مل سکا, ایک تربیت تو ہو گئی, باقی اس مقام پہ نہیں پہنچ سکے. لیکن اب سیدہ کی تربیت کا اندازہ لگائیے, کل 4 سے 7 سال کا شامل ہے, لیکن چاروں اتنے کامل کہ جس جس موقع پر جس کا جس کا امتحان ہوا ان کے کردار میں ذرا برابر کرتی نہیں آئے. تب خدا کو ٹھوکر مارنا ہو تو ہر لالچ سے بے نیاز پسند کے کردار وہی کردار ہے جو زمانے امن کے کردار ہے, اور گردن کٹانی ہو تو حسین کا وہی کردار ہے جو زمانے امن کے کردار ہے, اور وہ کردار جو زندگوں کے کنسوم کو ادا کرتا ہے وہ اتنا منفرد کردار ہے کہ اس سے پہلے اس خاندان نے کسی نے تصور نہیں کیا تھا اس کردار کا. کون سوچ سکتا تھا بنی ہاشم کی خواتین نے کب یہ خیال آ سکتا تھا کہ گھر بازار میں بے وقت پہنچا کر جانا پڑے, شہر کے دربار میں جانا پڑے, کسی موقع پر ایک ذرہ برابر کمزوری کردار کی